السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضلك بسم الله الرحمن الرحيم قد من الله لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں کمیٹی کے جو حضرات ہیں انہیں اور موضع ہرنا کے رہنے والے تمام صحیح العقیدہ سنی مسلمانوں کو کہ انہوں نے اتنا بہترین انتظام و اسلام کیا. دیکھیے حضرات ٹائم کی قلت ہے, سید صاحب کا کہنا ہے کہ جلد سے جلد ہمیں بلایا جائے اور ہمارے حافظ نعیم صاحب بھی تشریف فرما ہے اور بہت سے لوگ ہیں جنہیں ابھی آپ کے سماعتوں کے حوالے کرنا ہے, تو میں بلا تاخیر ایک بار نبی اور آل نبی کی بارگاہ بیگسپنا میں جھک جھک کر درود پاک پڑھے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلى نبیہ وآلہ ابد الدہور وکرما. اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, سب سے اولا و اعلی ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی, سب چمک والے اجروں میں چمکا کیے, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی, اور غم زدوں کو رضا مجدہ دیجو کو ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی, بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, بے شک اللہ کا احسان ہوا مومنوں پر کہ انہیں میں ایک رسول بھیجا. اب اللہ فرماتا ہے احسان کس پہ ہوا؟ مومنوں پر. کسی کافر پہ اللہ نے احسان نہیں کیا ہے, دیوبندی پر احسان نہیں کیا ہے, رافضی اور چکرالوی پر احسان نہیں کیا ہے. اللہ نے اگر احسان کیا ہے تو مومنوں پر احسان کیا ہے, سبحان اللہ, مومنوں پر احسان کیا ہے, نبی کے چاہنے والوں پر احسان کیا ہے. اللہ نے کیا کہا کہ اللہ تبارک وتعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے اللہ نے تمام نعمتوں سے نوازا, لیکن اللہ تبارک وتعالیٰ نے اپنا احسان نہیں جتایا, لیکن اگر احسان جتایا ہے تو اپنے محبوب کو بھیجا, اس دنیا میں بھیجا اور فرما دیا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, بے شک اللہ کا بڑا احسان ہوا مومنوں پر کہ انہیں میں ایک رسول بھیجا. اب میرے پیارے یاد رکھو, اللہ نے فرمایا رسول بھیجا, ادھر اللہ فرماتا ہے کہ مومنوں پر, کسی کافر پر نہیں. امام قسطلانی مبادئ الدنیا میں لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو آدم سے کہا اے آدم علیہ السلام اپنے سر کو اوپر اٹھاؤ, حضرت آدم نے اپنے سر کو اوپر اٹھایا تو حضرت آدم علیہ السلام کو عرش کے پردے میں ایک نور نظر آیا. اللہ اکبر, جب حضرت آدم نے اس نور کو دیکھا تو عرض کیا یا اللہ یا میرے پروردگار عالم یہ نور کیا ہے؟ تو اللہ نے فرمایا یہ نور تمہاری اولاد میں سے ایک نبی کا ہے, اس نبی کا نور ہے اللہ اکبر جو تمہاری اولاد میں ہوگا, محمد اللہ اکبر. اگر ہمیں اسے پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو اے آدم علیہ السلام سنو, اگر میں اپنے محمد کو پیدا نہ کرتا تو کسی کو پیدا نہ کرتا, زمین و آسمان کو پیدا نہ کرتا, تمہیں بھی پیدا نہ کرتا. تب پتا چلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو اگر پیدا کیا ہے تو صدقہ میرے نبی کا ہے, حضرت عیسیٰ روح اللہ کو پیدا کیا ہے تو صدقہ میرے نبی کا ہے, حضرت نوح نجیب اللہ کو پیدا کیا ہے تو صدقہ میرے نبی کا ہے, حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو پیدا کیا ہے تو صدقہ میرے نبی کا ہے. اسی لیے وہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان ہماری آن ہماری شان, ہم سنیوں کی پہچان, بول تو ہرنا کے طرف پر سنی زندہ دل مسلمان. کیا
زمین و سما تمہارے لیے, مکین و مکہ تمہارے لیے, چنی نہ چنا تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اعلی حضرت فرماتے ہیں میرے پیارے, اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے پوری زندگی, آج آپ دیکھیے ایسے ایسے کتے نکل کر آتے ہیں جو میرے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں, کبھی میری مسجدوں پہ حملے ہو رہے ہیں, کبھی امام ہمارے سلامت نہیں ہے. میں نے ابھی اخبار آیا, میں نے دیکھا سونی پت پڑتا ہے, وہاں پہ امام اور ان کی بیوی کو اللہ اکبر قتل کر دیا گیا. اللہ اکبر, کہاں ہمارا معاشرہ جا رہا ہے؟ آج دن میں پانچ مرتبہ ہم پہ نماز فرض ہے, لیکن نبی کی ناموس پر پہرا دینا ہر سانس پر سنی مسلمانوں پر فرض ہے. آج ہمیں پتا نہیں ہے میرے نبی کی شان کیا ہے. اے میرے پیارے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نور سے میرے نبی کے نور کو پیدا فرمایا اللہ اکبر. اب اللہ اگر چاہتا اللہ اکبر اور میرے نبی کے نور سے کل کائنات کو بنایا, اگر پروردگار عالم چاہتا تو اپنے نور سے ڈائریکٹ کل کائنات کو بنا سکتا تھا, لیکن نہیں بنایا. کیوں نہیں بنایا؟ مسئلہ پیدا ہوتا ہے, کیوں نہیں بنایا؟ چاہتا تو بنا سکتا تھا. اے زندہ دل مسلمانوں, اس لیے تاکہ اپنے نور سے اللہ تعالی نے میرے نبی کے نور کو اس لیے بنایا تاکہ میرے محبوب پر کسی کا احسان نہ رہے, اور اللہ نے میرے نبی کے نور سے پوری کائنات کو اس لیے بنایا تاکہ پوری کائنات پر میرے نبی کا احسان رہے. اس لیے تو کسی نے کیا خوب کہا ہے, یا رسول اللہ یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, دامن میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے, اور پیدا میں بک جائیے بازار نبی میں اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے. میرے پیارے, یاد رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب تک میرے نبی کو نہیں پیدا فرمایا تھا, کسی بھی چیز کو اللہ نے پیدا نہیں کیا تھا. جب میرے نبی کو اگر کل کائنات میں اگر کوئی چیز آپ کو دکھائی دیتی ہے تو سب میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صدقہ ہے. میرے پیارے, آج ہم کھاتے ہیں, آج ہم گیارہویں مناتے ہیں, خوب کھاتے ہیں, اللہ اکبر, کھاؤ, کھانے سے اللہ نے منع نہیں کیا ہے, لیکن میرے پیارے ہمیں یاد رکھنا چاہیے ہمیں اسلام نے کیا تعلیم دی ہے. ہمیں اپنے بچوں کو ایجوکیشن پڑھانا چاہیے, ہمیں اپنے بچوں کو اللہ اکبر دینی تعلیم دینا چاہیے. آج ہمارے بچوں کو یہ نہیں پتا ہے کہ نبی کی شان کیا ہے اللہ اکبر. آج ہمارے بچوں کو رام چندر کے تو اللہ اکبر جنم پتا ہے کب ہوا تھا؟ اگر پوچھ لیا جائے کہ میرے آقا کا جنم کب ہوا تھا, ہم بتا نہیں سکتے. اللہ اکبر, اس لیے کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت ہی ایسی کی ہے. میرے پیارے, ہمیں تو چاہیے تھا میرا بچہ اللہ اکبر جب پڑھتا اللہ اکبر قرآن کو پڑھتا, دوسروں کو اللہ اکبر بتاتا کہ قرآن کیا ہے, اسلام کیا ہے, نبی کے چاہنے والے کون ہے. اللہ اکبر, اعلی حضرت کی اگر سیرت کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا اعلی حضرت امام احمد رضا خان نے کس طرح میرے آقا سے محبت کی ہے. اللہ اکبر, عمر اکبر رضا کی شان کو اگر پڑھیں گے, ان کا ہم مطالعہ کریں گے, ان کی زندگی کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ انہوں نے اللہ اکبر اپنے چاہنے والوں کو کیا پیغام دیا ہے. فرماتے ہیں انہیں جانا, فرماتے ہیں انہیں جانا, انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد سے, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. میرے پیارے, یاد رکھو سیدنا, آج ہم کہتے ہیں اگر نماز کے لیے کہا جائے تو ہم کہتے ہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے, چوراہے پر کھڑے ہو کر ہم 20-25 منٹ گفتگو کرتے رہتے ہیں, لیکن جب نماز کے لیے کوئی امام کہہ دے, جب نماز کے لیے کوئی امام کہہ دے تو ہم کہتے ہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے. ارے افسوس افسوس, کس طرح سے ہماری زبان سے یہ الفاظ نکل جاتے ہیں. جس پروردگار
सरकारे आलम ने हमें जान दी, हमें ईमान दिया उस नबी के सदके में, हमें कुरान दिया, हर चीज उस नबी के सदके में दी है, फिर भी हम कहते हैं कि अल्लाह अकबर हमारे पास टाइम नहीं है। मेरे प्यारे याद रखो, जिस दिन हमारी सांसें रुक जाएंगी, हम कहीं जाने कहीं के नहीं रहेंगे अल्लाह अकबर, फिर हमारे मेरे प्यारे याद रखो, हमें हर वक्त नबी की नामूस पर पहरा देना चाहिए, हर वक्त नबी से मोहब्बत और इश्क के डंके तो हम खूब बजाते हैं, लेकिन अफसोस जो डंके बजाते हैं उन पे हम अमल नहीं करते। अमल करना चाहिए मेरे प्यारे, मैं यही पैगाम आपको देता हूँ। आज आप देखिए, एक से एक निकल के आता है, कभी मस्जिदों पे हमले होते हैं, हमारी सिर्फ गलती ये है कि हमने नबी की शरीयत को पढ़ा नहीं है, हमने अपने मदरसों से दूरी बना रखी है, हमने अपने इमामों से दूरी बना रखी है, हमने अपने मस्जिदों से दूरी बना रखी है। अल्लाह अकबर, हफ्ता हफ्ता हो जाता है, महीना महीना हो जाता है, अल्लाह अकबर हम कभी मस्जिद नहीं जाते, तो याद रखो हमें मस्जिद जाना चाहिए। अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम तमाम सामईन को इस पे अमल करने की तौफीक और रफीक अता फरमाए। अल्लाह अकबर, खूब की शेर चमन फूल चुने।